फवाद चौधरी साहब, पहला वीकेंड है जो कि ट्रंप अपनी विक्ट्री के बाद जो है सेलिब्रेट कर रहा है या नहीं कर रहा है ये नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान में बड़ी उम्मीदें भी हैं और कुछ परेशानियां भी हैं। तो पहले तो बताएं कि उम्मीदें जो हैं जिनको, वो किस बेस पे हैं? ट्रम्प पता नहीं वीकेंड सेलिब्रेट कर रहे हैं नहीं कर रहे, पाकिस्तानी उनकी विक्ट्री अलबत्ता सेलिब्रेट कर रहे हैं। और आई थिंक पाकिस्तान में एक्साइटेड है हर बंदा ही उनको उनकी लेके। आई होप उनकी जो एम्बेसी है वो उनको रिकॉर्ड कर रहे होंगे और उनको बता रहे होंगे। इसका एक बैकग्राउंड है और बैकग्राउंड बड़ा सीधा है कि जो बाइडन की शिकस्त है उसके ऊपर तहरीक इंसाफ खुश है और पूरी दुनिया में जो तहरीक इंसाफ है उसने इस कैंपेन में ट्रम्प साहब का पहले ही साथ दिया था और पहली बार पाकिस्तानियों ने इतना आगे बढ़ के एक अमेरिकी सदर के लिए जो है वो वोट किया, कैंपेन किया। बल्कि अगर आप परसों की ब्लूमबर्ग की देखें अशात तो उसमें आपको जो इमरान खान साहब के दोस्त हैं वो उनको उनकी जो फंड रेजिंग में जो टॉप फंड रेजर्स हैं उनमें नजर आएंगे। तो यू कैन इमेजिन कि जिस माहौल में ये इलेक्शन हुआ है उसमें डेफिनेटली इसको ट्रम्प जो हैं उनको बहुत हमायत हासिल थी तहरीक इंसाफ के लोगों की ऑल ओवर द वर्ल्ड। और तहरीक इंसाफ की जो हमायत है उसका मतलब ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो था वो ट्रम्प साहब का उन्होंने भरपूर साथ दिया है। अब उसके बारे में तवक्को क्या है? तवक्को तो ये है कि कांग्रेस अपनी जो रेजोल्यूशन है उसमें पहले ही अपनी जो लीगल पोजीशन है पाकिस्तान के बारे में वो वाज़ेह कर चुकी है और वो पाकिस्तान में जो इमरान खान का ट्रायल है उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी है। पाकिस्तान में इंसानी हकूक़, बुनियादी हकूक़ और आइन की जो सूरत हाल है उसके ऊपर अपने कंसर्न का इजहार कर चुकी है और सदर अमेरिका से ये मुतालबा कर चुकी है कि वो इस बारे में इक़दामात करें, जिसमें ये इक़दाम भी शामिल है कि जो अमेरिकन एम्बेसडर हैं वो जाएं और इमरान खान से मुलाकात करें और उनकी सेहत के बारे में और उनकी जो कैदोबंद की सहूलियात हैं उसके बारे में कांग्रेस को आगाह करें। अब ये सारी चीज़ें हैं जिसको कांग्रेस जिसकी लीगल पोजीशन तय कर चुकी है। बाइडन इंतज़ामिया ने कांग्रेस की ये बात को दरखौर इत्तला नहीं समझा और पाकिस्तानी ये समझते हैं कि जो नई एडमिनिस्ट्रेशन आएगी वो कांग्रेस की इस रेजोल्यूशन को सीरियसली। लेकिन फवाद चौधरी साहब, अब यकीनन जो कि ट्रंप के वादे हैं इंटरनेशनली, उनका जो मेन फोकस था वो ये था कि जो जितने भी मेजर कॉन्फ्लिक्ट्स हैं या जो वॉर जोन्स बने हुए हैं उनको ख़त्म करना है। जो बेसिकली जो मुसलमानों ने बहुत वेलकम किया, क्योंकि मिडिल ईस्ट क्राइसिस मेनली इजराइल, फ़लस्तीन और फिर इजराइल और ईरान, और फिर उन्होंने यूक्रेन वॉर के हवाले से भी कहा कि जी इंटरनेशनल जितने भी इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको ख़त्म करने की तरफ जाएंगे। वो तो इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं, लेकिन जब जहां पे वो अपनी कैंपेन के दौरान कहते हैं, पाकिस्तानियों से मुखातिब होते हैं और वो कहते हैं कि जनाब आप मुझे वोट करें और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इमरान खान साहब को, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैं छुड़वा सकूं। अब ये एक यकीनन विद इन द बाउंड्रीज ऑफ यूएस तो समझ आती है कि उन्होंने अपने वोट बैंक को जो उनको सपोर्ट कर रहा था उनको एक उम्मीद दिलाई है, लेकिन डू यू सी दैट एक्चुअली हैपनिंग? मतलब समझ में आती है कि जी ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात वो कर सकते हैं कि ये हो रही है, ये नहीं होनी चाहिए, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है उसके साथ अच्छा रवैया रखना चाहिए। अब वो इनडायरेक्टली ये तो नहीं कह सकते कि भाई ये झूठे केसेस हैं, ये गलत केसेस हैं, इनको ख़त्म किया जाए, बंद किया जाए, रिहा किया जाए। लेकिन जमीर देखिए ना, आप चूंकि बहुत तवील अरसे से आपने कवर किया है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को और आप उन चंद लोगों में शामिल हैं जो कि एक्चुअली ऑन ग्राउंड काम करते रहे हैं और वहाँ से आप जो है वो प्रोग्राम करना शुरू हुए हैं। आपने जो परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में अमेरिकन जो यहाँ रोल रहा है उसको भी देखा है। उससे पहले हिस्ट्री में अगर आप चले जाएं तो अब तो डीक्लासिफाई हो चुके हैं। अयूब खान साहब को जो लाने की अमेरिकन एफर्ट थी वो पेपर्स आ चुके हैं। उसके बाद आपने कॉन्डोलेज़ा राइस की किताब में तफसील देखी है कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद को कैसे सपोर्ट किया। अमेरिका भी एक रियलिटी है, उसी तरीके से सऊदी अरेबिया भी एक रियलिटी है, उसी तरीके से चाइना भी एक रियलिटी है। जो पाकिस्तान के अंदर इनका जो रोल है वो एक रवायती रोल नहीं है, बल्कि इन्होंने
ممالک نے آگے بڑھ کے بھی رول ادا کیا ہے, یو اے ای نے بھی آگے بڑھ کے رول ادا کیا ہے. سو اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ مدد کرنا چاہیں گے عمران خان کی, تو دیکھیے امریکہ کے پاس بہت لیوریج ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی آپ کو بھی معلوم ہے کہ پاکستان کا جو ساری ڈپینڈنس ہے وہ تو اس وقت فارن لون کے اوپر ہے, آئی ایم ایف کے لون کے اوپر ہے اور ورلڈ بینک کے رول کے اوپر ہے. اب یہ وہ آرگنائزیشنز ہیں جو ایکچولی امریکہ کی آپ سمجھیے کہ سبسڈریز ہیں, کیونکہ ان کو پیسہ امریکہ دیتے ہیں, امریکہ جن کو کہتا ہے وہ آگے ان کو پیسے دیتے ہیں. تو یہ تو بالکل ٹھیک ہے کہ اڈیالہ جیل کی کو کنڈی تو نہیں آگے کھول دی ٹرمپ نے, لیکن وہ ایسے اقدامات ضرور کر سکتے ہیں جس سے یہاں والوں کو کنڈی کھولنی پڑ جائے. اور اگر اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کی ٹیبل پہ پاکستان کی پرائرٹی آتی کہاں پہ ہے. اب ایک اور دوسرا ٹیم سے بھی پتہ چل جائے گا کہ ان کا کیا ہے. فار ایگزامپل اگر زلمے خلیلزاد جیسے لوگ ان کی ٹیم میں شامل ہوئے ساؤتھ ایشیا کی ٹیم میں, تو پھر تو یہ عمل بالکل ہوگا اور بڑا آئی وڈ سے کہ واضح ہوگا. اور اگر یہاں پہ ایسے لوگ یا وہ کنٹینیوٹی رہی بائیڈن کی ٹیم کی, تو ظاہر ہے کہ پھر یہ رول نہیں ہوگا. فار ایگزامپل اگر ڈونلڈ لو جو ہیں وہ کنٹینیو کرتے ہیں, جس کا امکان تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے, پر ایسے میں مثال دے رہا ہوں کہ اگر وہ کنٹینیو کرے تو پھر ظاہر ہے کہ رول نہیں ہے. لیکن اگر مطلب آپ سمجھیں کہ یہاں پہ زیلمی جیسے کسی آدمی کو لگا دیا جائے یا ڈیوڈ براؤن جیسے کسی آدمی کو لگا دیا جائے, تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ ہمیں نظر آ جائے گا کہ پاکستان ان کی پرائرٹی میں کہاں پہ ہے. صحیح چوئی صاحب, اب یقیناً ایک دو رخ اور بھی ہیں تصویر کے. ایک تو یہ کہ انٹرنلی یو ایس کی بھی اپنی ایک ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے جس کو پینٹاگون کا نام دیا جاتا ہے, اور اب یاد یہ بھی تھوڑے سے رکھیے گا کہ یہ اس کیمپین میں کان کے قریب سے گولی گزری ہوئی ہے ٹرمپ صاحب کے. اور دوسرا مطلب ہسٹری میں ایونٹس موجود ہیں, جان ایف کینیڈی جیسا بھی, ایک یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا. اور دوسرا مطلب پینٹاگون بھی ڈرائیو کرتی ہے, وہاں پہ بھی ان کے انٹرسٹ انٹرنیشنلی جو ہے وہ اگر کہیں پہ مطلب خراب ہو رہے ہوں تو وہ پریزیڈنٹ کو ایٹ لیسٹ مطلب سجیشنز دے سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ وہاں پہ ڈکٹیٹ کرتے ہوں گے. تو ایک فیکٹر وہ ہے. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ یہاں پہ بھی تو ایک گورنمنٹ موجود ہے, دو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ بھی تو اب کوشش کریں گے ٹو مینڈ دا ویز ود دا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن. وہ تو آپ نے دیکھا ہی ہے کہ ان میں پہلا مقابلہ تو ٹویٹس ڈیلیٹ کرنے کا چل ہی رہا ہے کہ جو انہوں نے ٹرمپ صاحب کے خلاف ٹویٹس کی ہیں ان کو فوری طور پہ ریس لگی ہوئی ہے. مریم نواز, احسن اقبال, خواجہ آصف, بلاول بھٹو, ان سب میں ایک ریس لگی ہوئی ہے کہ وہ جو ہے اس کو ڈیلیٹ کرے. اور یہ بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ جو ایکس یہاں پہ جو بین ہے وہ ایلان مسک اس کو اون کرتے ہیں, اور ایلان مسک بھی از گوئنگ ٹو بی دی کی ایڈوائزر آف پریزیڈنٹ ٹرمپ. جہاں تک پینٹاگون کا تعلق ہے, دیکھیے سب سے بڑا کنسرن اس وقت جو پینٹاگون کو ہے وہ یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے دو واضح اعلانات ہیں, ایک تو وہ کہتے ہیں کہ جی میں نیٹو کو پیسے نہیں دوں گا اور یورپ جو ہے وہ فائنینس کرے نیٹو کو خود. this is something unacceptable to پینٹاگون, اور اس کے اوپر بہت ان کا ایک جھگڑا ہے I would say. دوسرا زیلنسکی جو ہیں جو پریزیڈنٹ ہیں یوکرین کے, ان کی جو ڈیمانڈز ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے بھی ٹرمپ تیار نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ بائیڈن تو $40 بلین تک بھی ان کو جو ہے وہ امداد دے کے گئے اور انہوں نے پورا ان کا بجٹ ہی اٹھا لیا, لیکن ٹرمپ بالکل یہ تیار نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ان بیرونی جنگوں میں پڑنے سے امریکہ کی معیشت خراب ہوتی. تو پینٹاگون کے ساتھ ان کا ایشو پاکستان پہ تو نہیں ہے کوئی خاص, نہ ہی پینٹاگون جس طرح ہم اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ایجنڈے میں پاکستان کو بڑی ہائی پرائرٹی پہ نہیں ہے, تو پینٹاگون کے ایجنڈے پہ بھی پاکستان کو بڑی ہائی پرائرٹی کے اوپر نہیں ہے. سو یہاں پہ تو مجھے نہیں لگتا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اگر کوئی چیز ہوگی تو پینٹاگون سے کوئی اس کی مخالفت آئے گی, کیونکہ دو بڑے مدے جس کے اوپر اس وقت پینٹاگون کا فوکس ہے وہ بہرحال نیٹو کے فنڈنگ اور یوکرین کو فنڈنگ ہے. اور تیسرا جو معاملہ ہے جس پہ جس طرح سے آپ نے اپنے شروع میں بھی کہا کہ جو مسلمان ہیں انہوں نے ووٹ کیا ہے, اسپیشلی میشیگن میں وہ جیتے ہیں جو ایک سوئنگ اسٹیٹ تھی, تو وہاں پہ مسلمان اور عرب مسلم ووٹ نے بڑا اہم رول ادا کیا.
اب وہاں پہ مسلمانوں کو توقع ہے کہ وہ غزہ کے اندر اپنا رول ادا کریں گے اور جنگ جو ہے وہ ختم کریں گے، کانفلکٹ کو. صحیح. اب یہ تیسرا مدعا ہے کہ جہاں پہ اسرائیل آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ کی بیوی ہے، سو انہوں نے اس کو کہاں بیلنس کرنا ہے. ٹرمپ نے تو کہا تھا میں فوراً یہ جنگ بھی ختم کروا دوں گا، لیکن اس پہ بھی اب ان کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ وہاں پہ ان کا رول جو ہے غزہ میں کیا ہوگا. سو 3 بڑے مدعے جو ٹرمپ کے ٹیبل کے اوپر ٹاپ پرائیورٹی پہ ہے، وہ تو بہرحال غزہ ہے، نیٹو ہے اور یوکرین ہے، صحیح. اور باقی معاملات پھر اس کے ساتھ.